अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ इश्क बाय नूर आसिफ अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, लाइक एंड शेयर करें और अपने कमेंट बॉक्स में लाजमी दे। और मेरा दूसरा चैनल है रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स, उसको भी जाके सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। असलम का तंजिया सर्द अंदाज इसके जब्त से बाहर हुआ था, इसलिए इसके अंदाज में जवाब देते इसे काटदार निगाहों से इसे घूरते वार्न किया। जरान के लहजे में झलकता एतमाद महसूस करते असलम के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट दौड़ी। अपनी इन सालों की दोस्ती पेशमानी होती हुई थी। इसने एक खुदगर्ज इंसान से इतने साल दोस्ती निभाई जो इसकी बेगर्ज दोस्ती के काबिल न था। आहिल के लिए आसान नहीं था यहाँ से भागना, मगर जरान खान ज़्यादा के लिए तो आसान था आहिल को यहाँ से भगाना। असलम ने जरान को देखते गहरा तंज किया। असलम, तुम मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो और ये बात मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा। जरान अब गुस्से पर काबू न रख सका था, इसलिए अपनी निगहदाश्त शहादत की उंगली उठाए इसे सख्त लहजे में तंबी की। तुम लोग ये सब क्या कह रहे हो? हमको कुछ समझ नहीं आ रहा। समीउल्लाह खान अपने दिल पर हाथ रखते कुर्सी पर बैठे थे। शहराम ने समीउल्लाह के कपकपाते वजूद को देखते जल्दी से आगे बढ़ते इन्हें पानी पिलाया। बाकी सब शशद खड़े असलम यार खान की बातों को समझने की कोशिश कर रहे थे। मुझे भी लगता है असलम बिल्कुल ठीक कह रहा है। हमारा बाबरक की मौत की वजह जानकर हमको हमको भी यकीन नहीं आया था। वो पेरोज क्यों मारेगा बाबरक को? वो दोनों बहुत अच्छा दोस्त भी था। असलम ये सारी बात कह रहा था। यकीनन इसमें कुछ तो सच होगा, वरना असलम को क्या पड़ा है ये सब कहने का। अवध खान जरान को अपनी सख्त नजरों के हिसार में बोले थे। लेकिन काका, आहिल अगर बाबरक को मारा भी है तो जरान आहिल को क्यों बचाएगा? बाबरक से ज्यादा जरान तो आहिल तो अजीज नहीं हो सकता। अरहाम ने बात बिगड़ती देखकर तहम्मुल से अरबत खान को समझाने की कोशिश की। यार, आप अच्छी तरह जानते हैं कि जरान ऐसा क्यों करेगा। आहिल अब्रिश का भाई है। जरान खान ज्यादा आहिल को नहीं बल्कि अब्रिश के भाई को बचाने की कोशिश कर रहा है। अब्रिश को बीच में मत लाओ असलम यार खान। तुम्हें मुझ पर शक है, मुझसे बात करो। मैं हर इल्जाम का जवाब भी दूंगा और ये साबित भी करूंगा कि मेरा इसमें कोई हाथ नहीं है। जरान ने अपनी मुठ्ठियां भींचते बहुत तमुल से कहा, मगर इसके माथे पर फूलती रने इस बात की खुमास थी कि वो असलम यार खान के इल्जाम पर मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। चलो मान लेते हैं जरान कि तुम्हारा इस सब से में कोई हाथ नहीं है, मगर आहिल का तो है। इस बात को तो मानते हो? अब की बार असलम ने जरान की आंखों में आंखें डालकर बहुत सुकून से पूछा। जरान खान ज्यादा का तैश इश्तिहाल से सूख चेहरा असलम को पुरसुकून कर गया था। अभी तो वो जरान खान ज्यादा को वो तकलीफ देने वाला था कि वो दर्द से बुरी तरह बिलबिला उठा। अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि आहिल ने ये सब किया है, ठीक है, तुम इसे ढूंढ कर लाओ और इसे सजा दो। अगर जरान की बात पर असलम यार खान के चेहरे पर मुस्कुराहट गहरी हुई। मैं इसे ढूंढ निकालूंगा, तुम इसकी फिक्र ना करो। मगर अब वो जबकि वो यहाँ से फरार हो गया है तो गांव के कानून के मुताबिक मुझे अपने भाई की मौत के बदले खून बहा चाहिए। असलम की बात पर सब हैरानगी और नासमझी से मिलते तासुरात से इसे देखा। जरान की उलझन भी बड़ी थी। असलम खान के लबों पर गहरी हुई मुस्कुराहट देखते जरान ने मुस्कुराहट का मफहूम समझने की कोशिश की, मगर वो नाकाम रहा। वो क्या कह रहा था वो समझ ही नहीं पाया। वो जो समझा था वो असलम यार मरकर भी नहीं कह सकता था। आखिर इतना तो अपनी दोस्ती पर यकीन था। दादी, मैं बाबरा की मौत के बदले अब्रिश को वली में चाहता हूँ। असफल ने जरान को अपने सुर सपाट नजरों के हिसार में लिए जरान खानजादा के सर पर हवेली के 2 मंजिला छत गिराई थी। जरान की आंखों में गुस्सा इश्तियाल बेयकीनी लहू बनकर उतरा था। वो बेयकीनी से असम यार खान को देख रहा था, जो अपने लबों पर से जाया मुस्कुराहट सजाए से देख रहा था। यकीन मानो टूटा था मान टूटा था जिस जिसने कुछ लम्हों के लिए जरान की कुव्वत गोया ही छीन ली थी। वो यार खान को पथराए वजूद के साथ खड़ा बेयकीनी से देख रहा था। दादी, मुझे अपने भाई की मौत के बदले अब्रिश हर हाल में अपनी वनी में चाहिए। मुझे अब्रिश के से निकाह करना है। वह जरान के पथराए वजूद पर तनफ्फुर भरी निगाह डालता हुक्म था। इसके जहर खान हुक्कार पर जरान के वजूद में हलचल हुई थी। असफन खान के अल्फाज सुनते ही इसने अपना आप आतिश गैर मादे की तरह फटता महसूस हुआ। दिमाग की रगें फड़कती आग का गोला बनी थी। वो एक ही जुस्म में आगे बढ़ते असफन के गिरबान को अपनी मुट्ठियों में दबोच लिया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई असफन यार खान, अपनी नापाक जुबान से मेरी मोहब्बत मेरी मंगेतर का नाम भी लेते थे।
زاران اسفن کا گریبان جگڑتے بولا نہیں دھاڑا تھا۔ اسفن کے لبوں پر صرف شفاف مسکراہٹ تھی۔ وہ خاموش کھڑا زاران کو سپاٹ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ارحام درید اور شہرام نے آگے بڑھ کر زاران کے ہاتھوں سے اسفن یار کا گریبان چھڑوایا۔ کیا کر رہے ہو زاران؟ تم تمیز بھول گئے ہو؟ درید خان غصے سے گرج اٹھے۔ میں تمیز نہیں اسفن خان، سارے لحاظ بھول گیا ہے، میری دوستی بھول گیا ہے جو میری منگیتر کو اپنی ونی میں لانے کی بات کر رہے۔ زاران اسفن کو تیش و اشتعال سے گھورتے گلے کی پھونکتی رگوں کے ساتھ چلایا۔ زاران کے لہجے میں کرب اذیت کی گہری رمق شامل تھی جسے وہاں کھڑے ہر انسان نے بخوبی محسوس کی تھی۔ تمہاری منگیتر تھی، اب وہ نہیں ہے۔ تمہارے نکاح سے بھاگ کر وہ یہ رشتہ تمہارے منہ پر مار کر چلی گئی تھی۔ ابرش تمہاری محبت نہیں، میری محبت ہے۔ اسفن یار خان صرف چہرے کے ساتھ اپنے سینے پر ہاتھ مارتا چلایا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ اسفن میں تمہاری جان لے لوں گا۔ زاران نے غصے سے دبے بے قابو ہوتے ٹیبل پر پڑے تمام برتن زمین پر الٹ دیے تھے۔ کانچ کے نازک برتن زمین پر گر کر چکنا چور ہوئے تھے۔ گٹ کی کرچیاں دور دور تک پھیل کر مردان خانے کا نقشہ ہی بگاڑ چکی تھی۔ مردان خانے سے شور کی آواز سنتے زنان خانہ میں موجود امینہ خانم اور رزینہ خانم آواز باختہ بھاگتی ہوئی مردان خانے میں داخل ہوئی۔ درید خان نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں آگے بڑھنے سے روکا تھا۔ وہ مردان خانے کے وسط میں ہی رک گئی تھی۔ بکواس نہیں کر رہا، حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ ابرشی وہی لڑکی ہے جو مجھے امریکہ میں ملی تھی۔ ہم دونوں میں وہاں عہد و پیمان ہوئے تھے، مگر جب مجھے پتا چلا تم ابرش کو پسند کرتے ہو، میں تمہاری خاطر اپنی محبت سے پیچھے ہٹ گیا تھا، بلکہ ابرش کو بھی مجبور کیا وہ تمہیں ہاں کر دے۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ سچ نہیں ہے۔ زاران نے لڑکھڑاتی زبان سے بولتے اپنے بال مٹھیوں میں دبوچے۔ یہی سچ ہے، وہ تمہاری محبت نہیں، میری محبت ہے۔ وہ بھی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو جاؤ پوچھو اس سے۔ اس نے تم سے کیوں چھپایا؟ وہ مجھ سے امریکہ میں ملی تھی۔ کیوں تمہیں اس بات سے بے خبر رکھا؟ وہ مجھے پہلے سے جانتی ہے۔ کیوں وہ مجھے دیکھتے انجان بن گئی؟ کیوں وہ ہر بار تمہاری محبت تمہارے حصار سے بھاگتی رہی؟ کیوں وہ عین نکاح والے دن حویلی سے بھاگ گئی؟ اسفن سوال نہیں کر رہا تھا، زنان خانزادہ کے دل میں زہر میں بجھتے تیر پیوست کر رہا تھا۔ یہ سوال نہیں کھولتا ہوا پانی تھا جو وہ اس پر انڈیل رہا تھا۔ اس سوالوں کے جواب شاید تمہیں اس سے نہ مل سکے، مگر میرے پاس ہے تمہارے ان سوالوں کے جواب۔ اب اس کے دل میں چور ہے، اس لیے اس نے تم سے میرے بارے میں حقیقت چھپائی۔ وہ تم سے نہیں، مجھ سے محبت کرتی ہے۔ اسفن یار خان زاران کے کانوں میں سور پھونک رہا تھا۔ زاران کی آنکھوں میں سرخی کے ساتھ اب ہلکی سی نمی اترنا شروع ہوئی تھی، جسے اسفن یار خان دیکھتا استہزائیہ مسکرا کر رہ گیا۔ زاران خانزادہ کو حویلی کی دیواریں دھڑ دھڑ خود پر گرتی محسوس ہوئی۔ مردان خانے میں گہری خاموشی چھائی تھی۔ اسفن یار خان کی شفافیت پر شہرام اور ارحام لب بیچے اسے دیکھ رہے تھے۔ سمیع اللہ خان کو آج احساس ہوا تھا ان کے پوتوں کے قدان سے اونچے ہو گئے ہیں، قد ان سے اونچے ہو گئے اور اپنے اونچے قد ان کے احساس میں ان کی ذات تک فراموش کر چکے ہیں۔ داجی مجھے ابرش ونی کے طور پر اپنے نکاح میں چاہیے، اسفن یار خان نے گرجتے ہوئے کہا۔ سمیع اللہ، درید خان اور اربت خان اسفن کے مطالبے پر پریشان ہوئے۔ امینہ خانم اور رزینہ خانم نے دہلتے ہوئے سینے پر ہاتھ رکھا۔ کوئی بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا اس صورتحال کو کیسے ہینڈل کیا جائے۔ سب بے بسی سے اسفن اور زاران کو دیکھ رہے تھے۔ زاران خان زیادہ پتھرائی کیفیت میں کھڑا خود کو یقین دلانے کی کوشش کر رہا تھا جو اس نے سنا وہ سچ نہیں۔ ابرش اس کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ وہ اتنا بڑا دھوکہ کیسے دے سکتی ہے؟ وہ اس سے اقرار کر چکی ہے اپنی محبت کا، نشے کی کیفیت میں۔ اس کے لبوں پر اسفن کا نام نہیں بلکہ اس کا نام تھا۔ وہ سب کیا تھا؟ جھوٹ، دھوکہ، فریب، کیا تھا وہ سب؟ کیا اس کے لیے وہ بار بار اس کی محبت سے بھاگتی رہی تھی کیونکہ اس نے اس سے محبت کبھی نہیں کی تھی؟ زاران خان زادہ نے گہرے سانس بھرتے کرسی کا سہارا لیا۔ کرسی کی سطح پر اپنا ہاتھ مضبوطی سے رکھے اس کے ہاتھوں کی گہری نیلی رگیں واضح ہوئی۔ ماتھے پر پھولتی رگیں اس کے اندر غیظ و اشتعال کی لہر دوڑا رہ چکی تھی۔ رگوں میں خون لاوے کی طرح ابلنے لگا تھا۔ چہرے پر گلیشیئر سے بھی سرد برفیلے تاثرات چھائے تھے۔ جو بھی تھا، زاران خان زادہ کے نزدیک بے وفائی کی سزا بہت دردناک تھی۔ وہ سزا ابرش کو مل کر رہنی تھی۔ زاران اسفن کو لہو کے رنگ آنکھوں سے دیکھتے اس کی طرح بڑھا۔ اسفن کی آنکھوں میں اپنی خون رنگ آنکھیں گاڑے۔ زاران کے لبوں سے نکلتے لفظ اسفن کو ہی وہاں موجود سب کو ساکت کر گئے۔ جو وہ تمہارے نکاح میں بنی کی حیثیت سے نہیں بلکہ میرے نکاح میں بنی کی حیثیت سے آئے گی۔ زاران نے شیر سی غراہٹ پوری حویلی میں میرا بھائی میرا مرا ہے۔ اسفن یار خان بھی جواباً غرایا تھا۔ بہن میری
बहन मेरी बेवा हुई है। जरान की गुर्राहट में आग की तपिश नुमाया थी। आहिल तुम्हारा मुजरिम नहीं, मेरा भी मुजरिम है, और ये बात याद रखना, वो मेरी मंगेतर है। ये बात पूरा गांव जानता है। मेरे निकाह से वो भागी थी, अब सजा के तौर पर वो मेरे ही निकाह में आएगी, चाहे वनी के तौर पर ही सही। जरान बर्फ से लहजे में बोलता अपना अटल फैसला सब पर वाज़ेह कर चुका था। इसका फैसला तुम नहीं दाजी करेंगे। हसन यार खान ने मुट्ठी दबोचते गुस्से से कहा, इसका फैसला सिर्फ जरान खान ज्यादा करेगा। वो मेरी थी, मेरी ही रहेगी। जो बीच में आए से जरान खान ज्यादा मौत के घाट उतार देगा। जरान गुस्से से गरजता अपनी चादर गले में झटकता अपने भारी बूटों की तमक के साथ वहां से चला गया। गुस्से से हवेली से निकल आया था। इसकी गाड़ी हवाओं के दोष पर सफर कर रही थी। ऊंचे नीचे रास्तों पर हिचकोले खाते हुए असलन के लफ्ज इसके दिल में नुकीले बाले चुभो गए थे, जो इसके दिल को फगार कर रहे थे। ऐसी तपिश महसूस कर रहा था जो इसके पैरों से दिमाग तक पहुंच रही थी। इसे अपने मसामों से धुआं निकलता महसूस हो रहा था। वो सिर्फ चेहरे के साथ लब भींचे ड्राइव कर रहा था। ड्राइव करना इसके लिए इस वक्त बहुत मुश्किल साबित हो रहा था, मगर इसे हर हाल में अपने दिल में पनपते सवालों के जवाब चाहिए थे। असफन के लफ्ज इसे अपने समातों में पढ़ते सुनाई देते। वो तुमसे नहीं मोहब्बत करती, मुझसे मोहब्बत करती। जरान खान ज़ादा को अपने दिल में बर्छी सी पेवस्त होती महसूस हुई थी। जरान ने स्टेरिंग पर अपनी गिरफ्त मजबूत की थी। मैं अबरिश पाशा इकरार करती हूँ, मैं जरान खानजादे से प्यार करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ। इसका मदोशी में किया हुआ इकरार याद आया था। दोनों के अल्फाज गड़मड़ होते इसके दिल की दुनिया तह बाला किए हुए थे। इस वक्त इसके अंदर एक तूफान बरपा था। अपने अंदर उठती आग लपेटों में अपना आप भस्म होता महसूस हो रहा था। जरान ने जबड़े बेचे गाड़ी की स्पीड खतरनाक हद तक बढ़ाई थी। स्टीयरिंग को पूरी तरह घुमाते इसने सामने आती गाड़ी से खुद को बमुश्किल ही बचाया था, वरना जितनी तेज इसकी गाड़ी की स्पीड थी, बुरी तरह टकराव होता। जरान ने बहुत मुश्किल से अपनी गाड़ी संभालते अब इसकी स्पीड कम की थी। इतनी जल्दी मेरी मौत नहीं आ सकती। अबरिश पाशा, तुम्हें तुम्हारी बेवफाई की सजा में देकर रहूंगा। जरान हलक के बल फूलती सांसों से चीखा था। दिल दिमाग असफन की किसी बात पर यकीन नहीं कर रहा था, मगर इसने इससे क्यों छुपाया? वो असफन से अमेरिका में मिल चुकी है। क्यों क्यों जरान खानजादा ने स्टीयरिंग पर हाथ मारते हुए खुद से ही सवाल किया था। क्यों वो असफन को देखते ही इसके सामने अनजान बन गई? इस सवालात से जरान को जलते तवे पर जैसे बिठा दिया था। फोन रिंग होने पर जरान ने डैशबोर्ड से उठाकर कान से लगाए। दूसरी तरफ मिलने वाली खबर से इसने पूरी कुव्वत से ब्रेक पर पांव रखा। गाड़ी फुल स्पीड में थी। यकदम ब्रेक लगाने से गाड़ी दूर तक फिसलती गई, जिसे जरान खानजादा ने बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया। यह खबर तुम मुझे अभी दे रहे हो? वो मुश्तिल होते पूरी कुव्वत से चिल्लाए। सॉरी सर, निकाह का फंक्शन बहुत सादगी से रखा गया है, इसलिए अंदाजा ही ना हो सका। दोनों तरफ से निकाह छुपाया जा रहा है। दूसरी तरफ से वजाहत दी तो जरान खानजादा ने फोन बंद करते ही पूरी कुव्वत से विंड स्क्रीन पर दे मारा। एक एक बात का हिसाब दोगे तुम मिस अबरिश पाशा। आज की रात मिसेस जरान खानजादा बनकर। जरान गाड़ी स्टार्ट करते कैसे इश्तियाल से दहाड़ा। अबरिश दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी नम आंखों से अपने हिनाई हाथों को देख रही थी, जिसमें जरान खानजादा अपने नाम की मेहंदी लगे देखना चाहता था। मगर आज ये मेहंदी ज़ईम के नाम की लग चुकी थी। न सिर्फ मेहंदी, बल्कि वो ज़ईम के लाए हुए दुल्हन के लिबास में इसके लिए पूर सजी थी। रेड दुल्हन के लिबास में वो किसी हूर से कम नहीं लग रही थी। सफेद दमकता रंग रेड लहंगा चोली में गजब ढा रहा था। बारीक रेड नेट के दुपट्टे के हाले में इसका हुस्न दमक रहा था। पिछला गला काफी डीप था। इसकी पुश्त बारीक नेट के दुपट्टे में पूरी तरह आया थी। ज़ईम ने अपनी पसंद से इसके लिए ये लिबास खरीदा था, जिसमें इसकी रनाइयां देखने वाले को महवत कर रही थी। अभी कुछ देर में इसका ज़ईम के साथ निकाह था। इसके बाद रुखसती होनी थी। घर में ही छोटी सी तकरीब थी। चंद मेहमान थे जो सिर्फ ज़ईम की तरफ से ही थे, जो बाहर लाउंज में ही बैठे थे। वो अपने हाथों को देखते गहरी सोच में गुम थी कि अचानक इसके कमरे में कुछ गार्ड्स हथियारों से लैस दाखिल हुए, जिन्होंने कमरे में दाखिल होते ही इस पर बंदूकें तान ली थी। तो कौन हो तुम? मामा, मेरे कमरे में क्यों आए हो? अबरिश हवास बाख्ता बेड से उठी थी। आपको हमारे साथ चलना होगा। इनमें से एक गार्ड बोधवाना अंदाज में नजरें झुकाए बोला। कम वो बेश सब गार्ड नजरें झुकाए खड़ी थी। किसी ने इस पर नजर नहीं डाली थी। मैं तुम लोगों के साथ नहीं जाऊंगी। तुम लोग यूं मुझे बंदूक से डरा नहीं सकते। और तुम लोग अंदर कैसे दाखिल हुए? मामा कहाँ है? मामा, मामा, अबरिश पूरी कुव्वत से चीखी थी। खुद से ज्यादा इसे जहले और अनाया का ख्याल था।
तमाम मेहमान और आपके मामा बिल्कुल सही सलामत है, मगर आप हमारे साथ ना आई तो किसी के सही सलामत होने की गारंटी नहीं है। एक गार्ड इसके सर पर बंदूक ताने साथ लहजे में बोला, मैं नहीं जाऊंगी तुम लोगों के साथ, चाहे तुम जान से मार दो। अमरीश इस बार हलक के बल चीखते हुए आगे बढ़े, रुक जाए, अगर आपने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो आपकी छोटी बहन को मार डाला जाएगा। अगर आपने ज्यादा किया तो पिस्टल की गोली आपकी बहन का सीना चीर देगी। अमरीश ये अल्फाज सुनते साकत हुई। अनाया कहाँ है? कांपती आवाज में पूछा। वो बाहर लाउंज में है, मगर आपकी एक गलती की वजह से इस पर फायर कर दिया जाएगा। अमरीश ये सुनकर बेबसी से चेहरा दोनों हाथों में छुपाकर फुट फुट कर रो दी। कुछ तवक्कुफ के बाद वह गहरे सांस लेते अपने आंसू साफ करते हुए गार्ड्स के हमरा एक कमरे से बाहर निकली। बाहर लाउंज में मेहमानों और इसकी बहन पर भी गार्ड्स बंदूकें ताने खड़े थे। डाइनिंग रूम में मौजूद जईम अब्बासी साहब को भी गार्ड्स अपनी बंदूकों के हिसार में लिए खड़े थे। अमरीश ने एक नजर अनाया और इसके साथ खड़े जहले को देखा, जो आंसू बहाती बेबसी और तफसीर बनी खड़ी थी। अमरीश को देखते जहले तड़पते हुए आगे बढ़ी तो एक गार्ड ने अनाया के सर पर पिस्टल का नोक का दबाव बढ़ाया था। अनाया रोते हुए बुरी तरह कांप रही थी, जिसे देखते जहले वहीं पर मुजम्मद हुई। इन्हें जरान खान ज़्यादा से इस सब की तवक्को हरगिज नहीं थी। गार्ड्स के संजीदा और शफाफ चेहरों को देखते हुए पीछे को अपने कदम बढ़ाने पर मजबूर हुए। इन्हें समझ नहीं आ रहा था वो किस बेटी को बचाए, तो कब कुछ ना करना अनाया को। मम्मा मैं चल रही हूँ, अमरीश ने कांपते लहजे में कहते बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। अमरीश, जहले ने रोते हुए अमरीश को पुकारा। अमरीश जहले की पुकार सुनी अनसुनी करते खामोशी से इन गार्ड्स के हमरा गेट से बाहर निकला। वो दुल्हन के लिबास में गार्ड्स के हमरा बाहर आई तो सामने गाड़ी से निकलते जरान को देखकर बुरी तरह चौंकी। आंखें मीचते गहरे सांस लेकर बहुत से आंसू इसके आंखों के रास्ते आरिस पर बहाए। वो सच में इसकी मोहब्बत के लायक न था। आज से पहले इससे मोहब्बत करने पर इतना अफसोस नहीं हुआ था जितना आज हुआ था। ब्लैक शलवार कमीज पहने, कंधों पर मर्दाना शॉल डाले, चेहरे पर मखसूस मगरूर आना मुस्कुराहट सजाए, वो गाड़ी से टेक लगाए इसे जाहिया निगाहों से इसे देख रहा था। अमरीश तेज तेज कदम उठाते जरान की तरफ बढ़ी। ये सब तुमने किया है, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? तुम इतना गिर जाओगे, मैं सोच भी नहीं सकती थी। वो उसकी तरफ बढ़ते सदमे की कैफियत से हजियानी अंदाज में चीखी, तुमने सोच भी कैसे लिया तुम किसी और की हो जाओगी? और जरान खान ऐसा होने देगा? जरान खान अपनी चीजों पर भी किसी का साया भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम तो जरान खान ज़्यादा की मोहब्बत हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस तरह किसी दूसरे के लिए सजने की, किसी दूसरे के नाम की मेहंदी लगाने की? जरान खान ने आगे बढ़कर इसकी कलाई को अपनी वहशी गिरफ्त में लिया। इसे दुल्हन के लिबास में यूं सजा सारा देखकर वो पागल हुआ था। क्योंकि मेरी जिंदगी है, मेरी मर्जी में जिस मर्जी से शादी करो, जिसके लिए भी सजू सबरो। तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले? वो अपनी कलाई की वहशी गिरफ्त से छुड़वाते हुए चीखी, मेरी मोहब्बत मेरी मंगेतर हो तुम। जरान ने भी इससे ज्यादा हलक के बल चीखा था। अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए अमरीश की नथ खींचकर उतारते दूर उछाल दी। अमरीश ने सफाक अमल से दर्द से सिसक कर रह गई थी। आंखों से आंसू टूटकर रुख पर बरसने लगे थे। मत रो मेरी जान, अभी तुम्हें बहुत से हिसाब देने हैं। आज रात तुम पर कयामत से गुजरने वाली है। मेरे निकाह में आने के बाद तुम्हारी बेवफाई का हिसाब तुम पल पल लोगी। जरान खान पूरी कुव्वत से धाड़ा था, मैं कभी तुमसे निकाह नहीं करूंगी। तुम्हें लगता है तुम जबरदस्ती मुझसे निकाह कर सकते हो? ये तुम्हारी भूल है। अमरीश ने अपनी गुलाबी होती शहद रंग आंखें इसकी ब्राउन आंखों में गाड़ी। तुम निकाह करोगे, वो भी आज और अभी करो। निकाह करोगे क्योंकि तुम मेरे निकाह में वनी की हैसियत से आ रही। जरान ने सर लहजे में कहे हुए अल्फाज पर अमरीश साकित हो। वनी इसके मुंह से सरसराते हुए निकला। जरान खान इस्तेज़ाइया मुस्कुरा गया था। रमजान वो हलक के बल चीखा, जी छोटे खान। रमजान इसके करीब आते हुए नजरें झुकाए बोला। जरान खान के इशारे पर इसने एक पैकेट जरान की तरफ बढ़ाया और दोबारा से इसे अपनी जगह पर खड़ा हो गया। जरान ने इसकी कलाई दबोचे हुए इसकी हथेली पर अपने पैकेट से मेहंदी निकालकर इसके हिनाई हाथों पर मलती। कहा था तुम्हें इन हाथों पर मेहंदी सिर्फ मेरे नाम की लगेगी। जरान ने हैरान आंखों से देखते हुए बोला, तुमने बहुत गलत किया। किसी और के नाम की मेहंदी लगाकर, किसी और के लिए खुद को सजाकर तुमने आज सारी हदें पार कर दी हैं। जरान खान आज की रात तुमसे पल पल इसका हिसाब लेगा। वो इसका मुंह दबोचते हुए धाड़ा था। अमरीश ने नफरत से इसका हाथ अपने मुंह से झटकने की कोशिश की। जरान ने सुलगती नजरें इसके शोला जवाला रूप पर डालते इसे छोड़ा था।
وہ اس کے چھوڑنے پر بری طرح لڑکھڑائی تھی۔ وہ بھی سنبھل بھی نہیں پا رہی تھی کہ اس کی کلائی سے پکڑ کر گاڑی کی پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولتے اسے اندر دھکیل دیا گیا۔ وہ خود کو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کی۔ زران خان زادہ کی گاڑی کے ٹائر حویلی کے کار پوش پر آ کر چرچرائے تھے۔ ابرش نے گاڑی میں گونجتی سسکیاں بھی تھمی تھی۔ اس نے خوف و ہراس سے اس حویلی کو دیکھا جہاں سے وہ مشکل سے بھاگی تھی، اس انسان کے حصار سے بھاگی تھی، مگر آج پھر سے اس انسان کی ہر کوششوں کو ناکام بناتے اس حویلی سے اس زندان میں پھر سے لا پٹکا تھا۔ ابرش کے لیے یہ حویلی کسی زندان سے کم نہ تھی۔ زران خان زادہ کا ہونے سے اس کی سانسیں ساکت ہوتے سینے میں دب رہی تھی۔ ابرش کے انداز زران خان زادہ کے لیے نفرت کی شدید لہریں اٹھ رہی تھی۔ وہ جس طرح اسے یہاں لایا تھا، ابرش ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے اسے اپنے حواس کھو دیتی۔ وہ اگر اس کے ساتھ نہ آتی تو اس کی بہن کو مار ڈالتا۔ ابرش کو اس کی صفاقی کی توقع نہ تھی، یا پھر اس نے اسے سمجھنے ظالم صفا خان زادہ نکلا تھا۔ زران نے گاڑی سے اترتے ابرش کو بازو سے جکڑتے گاڑی سے کھینچ کر باہر نکال۔ ابرش اس کے سخت حصار سے کھنچتی چلی گئی تھی۔ چھوڑو مجھے وحشی انسان! وہ حلق کے بل اس کے ساتھ گھسٹتی ہوئی چیخے مار مار کر رو کر اب تو اس کا گلا دکھنے لگا تھا۔ گاڑی میں زران کی چیخیں سسکیاں نظر انداز کیے ہوئے تھا۔ اس نے 4 گھنٹوں کا سفر 3 گھنٹوں میں طے کیا۔ وہ پورے راستے روتے ہوئے آئی تھی اور اس کی سسکیاں اور ہچکیاں ابھی بھی پوری طرح نظر انداز کیے سی کلائی سے جکڑے زنان خانہ میں داخل ہوا۔ ابرش کو دیکھتے امینہ خانم دھک سے رہ گئی۔ دلہن کے لباس میں وہ بکھری حالت میں زران خان زادہ کے ہمراہ کھڑی، بے تحاشا رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں متورم سرخ تھی۔ مٹا مٹا سا میک اپ، ہچکیوں سے میں لرزتا بدن، آنکھوں میں بے تحاشا نمی لیے وہ کھڑی تھی۔ زران خان زادہ نے اس کی کلائی ابھی تھام رکھی تھی، جسے اب وہ چھڑانے کی کوشش بھی نہیں کر رہی تھی۔ وہ غم کی مورت بنے بے بسی کی تفسیر بنی کھڑی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا وہ پل میں زمین بوس ہو جائے گی۔ امینہ خانم کو اس پر ترس آیا تھا۔ زران، یہ سب کیا ہے؟ امینہ خانم نے زران کو ابرش کی طرف بڑھتے پوچھا۔ مورے اسے اندر لے کر جائیں، کچھ ہی دیر میں میرا اور اس کا نکاح ہے۔ زران نے ابرش پر ایک نظر ڈالتے سپاٹ سے لہجے میں کہا۔ اس کا فیصلہ تم نہیں، جرگہ کرے گا۔ ابرش کا نکاح کس سے ہوگا؟ اسفند بھاری قدم لیے زران کی طرف بڑھا۔ میری منگیتر کسی بھی جرگے کا حصہ نہیں بنے گی، نہ ہی ابرش کا نام جرگے میں آئے گا۔ میرے ہی نکاح میں ابرش آئے گی، اس کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ زران ابرش کی کلائی پر اپنی گرفت مضبوط کرتے غرایا۔ زران خان زادہ، ابرش کس سے نکاح میں آئے گی، وہ کس کے نکاح میں نہیں، اس کا فیصلہ ابھی اور اسی وقت ہوگا۔ آہل نے ہی بابرک کو مارا ہے، یہ میں جرگے میں ثابت کر چکا ہوں۔ مردان خانے میں تمہارا ہی انتظار ہو رہا ہے۔ اسفند یار خان زران خان زادہ کے مشتعل چہرے کو دیکھ کر استہزائیہ مسکرایا۔ اسفند یار خان، تم نے اچھا نہیں کیا یہ سب کر کے۔ یہ جرگہ، یہ برادری کوئی بھی ابرش کو میرے ہونے سے روک نہیں سکے گا۔ یہ دنیا کی کوئی طاقت بھی اسے میرا ہونے سے روک نہیں سکتی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہاری باتوں پر یقین کر کے ابرش کو چھوڑ دوں گا؟ تم مجھے کہو گے ابرش تم سے محبت کرتی ہے، میں یقین کروں گا۔ زران نے اسفند کے مقابل آتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے استہزائیہ انداز میں سوال کیا۔ زران کی بات پر ابرش نے حیرانگی سے اسفند یار خان کو دیکھا، جو اس کے دیکھنے پر اپنی نظریں چرا گیا تھا۔ اس نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی کہ تم نے امریکہ میں اسے مل چکی ہے، اور میں کچھ دیر بعد اس کے سارے سوالوں کے جواب لوں گا۔ ویسے بھی بہت سے حساب کتاب بنتے ہیں اس کی طرف میرے۔ زران نے سلگتی قہربار نظر ابرش کے بھڑکتے روپ پر ڈالی، جسے آج اس نے کسی اور کے لیے سجایا تھا۔ اس کی خون رنگ آنکھیں دیکھتے ابرش کو اپنے بدن میں سنسنی دوڑتی محسوس ہوئی۔ ابرش نے ہچکی لیتے نفرت سے اپنی نظریں پھیرتے خود کو کمپوز کیا۔ وہ اس کے سامنے اپنا ڈر ظاہر کر کے خود کو کمزور نہیں ثابت کر سکتی تھی۔ اب تو اسے کمزور نہیں پڑنا تھا۔ تم اس کے سوالوں کے جواب تو تب لوگے نا جب کوئی حق اس پر رکھو گے۔ میں تمہیں اس کے پاس بھٹکنے بھی نہیں دوں گا۔ میرے بھائی کے خون کے بدلے میں ابرش میری ونی میں آئے گی۔ اسفند یار خان ابرش پر ایک نظر ڈالتا چلا گیا تھا۔ اسفند کے جانے کے بعد زران خان زادہ نے غصے اور اشتعال سے بے قابو ہوتے لاؤنج کے گلاس پر ونڈو پر پوری قوت سے ہاتھ کا مکہ بنا کر دے مارا۔ شیشہ تڑپتے اس کے ہاتھ کو بری طرح زخمی کر دیا تھا۔ زران کے ہاتھ سے خون بھل بھل کرتا چمکتے ماربل پر بہنے لگا۔ ابرش نے منہ پر دونوں ہاتھ رکھتے اپنی چیخ گلے میں گھونٹی۔ زران نے اس کے روپ سے دہشت کھائے گئی، قدم پیچھے ہوئی۔ زران گہرے سانس لیتا خود کے اشتعال پر قابو پا رہا تھا جو اسے اسفند پر آ رہا تھا۔ وہ اس کے سامنے اس کی منگ، اس کی ابرش پر حق جتا رہا تھا۔ یہ کیا کیا زران تم نے؟ امینہ خانم تڑپتے آگے بڑھے۔ رک جائیں مورے، میں ٹھیک ہوں، مجھے کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ زران نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں اپنی طرف بڑھنے سے روکا۔ میں جرگے میں جا رہا ہوں، ابرش کسی بھی صورت جرگے میں نہیں آئے گی۔
کچھ بھی ہو جائے یہ مردان خانے میں قدم نہ رکھے، میں سنبھال لوں گا سب کچھ۔ زنان سرد انداز میں کہتا لمبے لمبے ڈاک بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ وہ زنان خانے کے لاؤنج میں مردان خانے سے آتی آوازیں سن رہی تھی۔ امینہ خانم اسے کئی بار کہہ چکی تھی کہ وہ اندر چلی جائے، مگر وہ یوں ہی شکستہ حال مردان خانے اور زنان خانے کے بیچ بڑے سے لکڑی کے دروازے کے ساتھ استادہ اپنی قسمت کا فیصلہ ہوتے سن رہی تھی۔ جرگے میں یہ ثابت ہو چکا تھا کہ بابرک کو مارنے والا آہل ہے۔ ابرش نے دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے گہرے سانس لیے۔ آہل نے بابرک کو مارا، اس بات پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ آہل کچھ دن پہلے امریکہ جا چکا تھا، پھر وہ بابرک کو کیسے مار سکتا تھا؟ اگر اس نے بابرک کو مارا ہے تو وہ کہاں ہے؟ آہل کا سوچتے ابرش کا دل بری طرح سے پریشان ہوا۔ اس نے گاڑی میں چیختے ہوئے زران سے پوچھنے کی کوشش کی تھی کہ وہ اس سے کس جرم میں اپنی بنی میں لے رہا ہے، مگر اس کی سرد و دہاڑ پر وہ خاموش ہو گئی۔ بیٹا ابرش بیٹا اندر چلو، تمہارا حالت ٹھیک نہیں ہے، زران تمہیں یہاں کھڑا دیکھے گا تو بہت غصہ کرے گا۔ امینہ خانم نے ابرش کے قریب آتے ہی نرمی سکھا، نے دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے، آنکھیں نیچے لرزتی کھڑی۔ مجھے یہاں کھڑا رہ کر اپنی قسمت کا فیصلہ ہوتے دیکھنا ہے۔ میں کس کے نکاح میں جاتی ہوں، زران یا پھر اسفند خان کے؟ ابرش نے تلخی سے کہا۔ امینہ خانم ابرش کی بات پر نظریں چرا گئی تھی۔ بے شک یہ ثابت ہو چکا تھا آہل نے مارا ہے بابرک کو، مگر ابرش میری منگیتر ہے، بابرک میرا بھی بھائی تھا، میری بہن بیوہ ہوئی ہے، میرا نقصان زیادہ ہوا ہے، اس لیے ابرش میری ہی بنی میں آئے گی۔ زران کی بھاری گونج دار آواز زنان خانے میں بھی سنائی دی تو ابرش کے لبوں پر نفرت آمیز مسکراہٹ توڑی۔ تن بدن میں اس انسان کے لیے صرف نفرت کے شعلے بھڑکتے محسوس ہوئے تھے۔ ابرش نے گہری سانس لیتے خود پر قابو پایا اور جھٹکے سے مڑتے لکڑی کے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا۔ یہ کیا کر رہا ہے تم؟ کہاں جا رہا ہے تم؟ امینہ خانم نے ہینڈل پر ہاتھ رکھتے ابرش کو روکتے پوچھا۔ یہ میری زندگی ہے، میری زندگی کا فیصلہ یہ جرگہ والے اور زران خان زیادہ نہیں کر سکتا۔ ابرش نے غصے سے کہتے ہینڈل پر ہاتھ جماتے دروازہ کھولنے کی کوشش کی۔ ابرش تمہارا دماغ خراب ہو چکا ہے، تم مردان خانے جائے گا، وہ بھی ایسا حلیہ میں، زران تمہیں مار ڈالے گا۔ امینہ خانم نے ابرش کی ضد پر ناگواری سے اسے دیکھا۔ کیوں آپ کا بیٹا کس حق سے مجھے مارے گا؟ یہ نکاح ابھی ہوا ہی نہیں جس کی وجہ سے میں آپ کے بیٹے کی مار کھاؤں گی۔ وہ مجھے میرے گھر سے زبردستی اٹھا لایا ہے، میں جرگے میں جا کر اس کی کرتوت بتاؤں گی اور اس نکاح سے انکار کروں گی۔ ابرش چیخی۔ آہستہ بولو ابرش، تمہارا آواز مردان خانے تک جائے گا تو سب کیا کہے گا؟ تم زران کا منگیتر ہے، نکاح والے دن تم اس کی عزت کا بٹا لگا کر بھاگا تھا، یہ کم تھا جو آج پھر تم اسے رسوا کرنے پر تلا ہوا ہے۔ امینہ خانم کی بات پر ابرش استہزائیہ ہنسی تھی۔ منگیتر تھی وہ نہیں، میں نے منگنی کی انگوٹھی منگیتر تھی ہوں نہیں، میں نے منگنی کی انگوٹھی آپ کے بیٹے کے منہ پر دے ماری تھی۔ اگر وہ مجھے ابھی منگیتر کہتا ہے تو یہ اس کا قصور ہے، اس کی یہی غلط فہمی میں آج جرگے میں دور کروں گی۔ ابرش غصے سے بولی، یہاں کی منگنیاں ایسے نہیں ٹوٹتی، تم نے کہہ دیا تو ٹوٹ گیا، لیکن جو تم نے کیا ہے اس کا سزا بہت زیادہ تھا جو زران نے تمہیں ابھی تک نہیں دیا، اس لیے اس کے غصے کو زیادہ ہوا مت دو، اپنے لیے مشکل مت بڑھاؤ، عورت ہو عورت کی طرح رو، مرد مت بنو۔ امینہ خانم نے ابرش کی کلائی پر ہاتھ جماتے اسے آگے بڑھنے سے روکا تھا۔ آپ خود بھی ایک عورت ہیں، مت بھولیں جو کچھ آپ کے بیٹے نے میرے ساتھ کیا، آپ کو اسے روکنا چاہیے تھا، مگر آپ تو اس کا ساتھ دے رہے ہیں، کیسی عورت ہیں آپ؟ ابرش نے چیختے ہوئے سوال کیا۔ میں ایک عورت ہوں، اس لیے تمہارا بہتری کے لیے تمہیں سمجھا رہی ہوں، مرد کے مقابل آنے سے نقصان صرف عورت کا ہی ہوتا ہے، تمہیں لگتا ہے ہم اسے روکتا وہ رک جائے گا؟ اس کو بڑھاوا تم نے دیا، اگر تم کو نہیں پسند تھا جس طرح تم نے آج اکڑ رہا ہے، بھرے جرگے میں تن کر کھڑے ہونے کے بات کرتا ہے، اس رشتے سے تم اسی دن انکار کرتا جب وہ تمہیں پہلی دفعہ حویلی لایا تھا، اس دن تو تم نے کمزور پڑ گیا تھا، اور جب وہ تم سے نکاح کرنا چاہتا تھا تو آج یہ واویلا کیوں؟ مرد کا نیت بھی عورت خراب کرتی ہے، کبھی اپنا باتوں سے، کبھی اپنا بے باک سراپے سے، اور کبھی خود کا مرد کا ضد بنا کر۔ امینہ خانم نے ابرش کے بدن پر جھلکتی رنائیوں پر ناگواری سے نظر ڈالی۔ آپ کے بیٹے نے اس دن بھی میرے ساتھ زبردستی کی تھی اور آج بھی وہ زبردستی کر رہا ہے، اس دن میں اپنی ماں کے آگے کمزور پڑ کر اس رشتے کو ہاں کر بیٹھے گی، مگر اب اپنا مزید نقصان نہیں کروں گی، میں مر جاؤں گی مگر زران کے نکاح میں نہیں کروں گی۔ ابرش نے اٹل لہجے میں کہتے امینہ خانم کے ہاتھ سے اپنی کلائی چھڑائی تھی۔ اس سے پہلے وہ دروازہ کھولتی امینہ خانم کی بات پر رکی تھی۔ تمہارا بھائی نے بابرک کو مارا ہے، اگر تم زران سے نکاح نہیں کرے گا تو جرگے کے قانون کے مطابق آہل کو جان سے مار دیا جائے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا، میرا بھائی کسی کا خون نہیں کر سکتا۔ ابرش نے رخ پلٹتے امینہ خانم سے کہا۔
اس کا فیصلہ تم نہیں یہ جرگہ والا کرے گا، اور فیصلہ ہو چکا ہے، آئل نے ہی بابرک کو مارا ہے، آئل کو بچانے کے لیے تمہیں یہ نکاح کرنا ہی ہوگا۔ امینہ خانم نے اسے سمجھانا چاہا مگر میں ان کی بات کاٹ چکی تھی۔ ٹھیک ہے میں یہ نکاح کروں گی، مگر زران سے نہیں، اسفندیار خان سے۔ ابرش نے سپاٹ انداز میں کہتے لکڑی کے بھاری دروازے کو کھولا۔ کیا مطلب؟ امینہ خانم نے ابرش کا سپاٹ چہرہ دیکھ کر ناسمجھی سے پوچھا۔ بابرک زران کا نہیں، اسفندیار خان کا بھائی تھا، تو میں اسی کے نکاح میں جاؤں گی۔ ابرش اپنے آنسو بے دردی سے صاف کرتے لاؤنج کا دروازہ کھولتے مردان خانے میں داخل ہو چکی۔ مردان خانے کے لاؤنج میں سمیع اللہ خان، درید خان، اربت خان اور بردار اور برادری اور گاؤں کے چند معززین موجود تھے۔ زران اپنی مٹھیاں بیچے اسفندیار خان کو سرخ آنکھوں سے گھور رہا تھا، جس کی وجہ سے جرگے میں بار بار ابرش کا نام گونج رہا تھا۔ ابرش نکاح والے دن اس حویلی سے بھاگ کر زران سے ہر رشتہ توڑ کر چلی گئی تھی، اس لیے زران کا ابرش پر اب کسی قسم کا کوئی حق نہیں بنتا۔ اسفندیار خان کی بات پر زران کی رنگت میں شدید سرخیاں کھلی تھی۔ اپنی بکواس بند کرو اسفندیار خان، تم امریکہ میں رہ کر بھول چکے ہو کہ یہاں منگنیاں ایسے نہیں ٹوٹتی۔ منگ ہے وہ میری، میں ایسے کسی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا، چاہے میری جان چلی جائے، وہ بنی میں صرف میرے ہی آئے گی۔ زران صوفے پر اٹھتے دھاڑا تھا۔ زران جو بھی بات کرنا ہے وہ تمیز کے دائرے میں کرو، یوں تماشا مت لگاؤ، دادی کی ہی عزت کا خیال کر لو۔ انہام نے زران کو صوفے سے اٹھتے دیکھ کر سنجیدگی سے ٹوکا، ساتھ میں اسفن کو گھورتے ہوئے دیکھا تھا۔ لالا تماشا میں نہیں، یہ اسفن لگا رہا ہے، کیا ضرورت تھی اسے جرگہ بلانے کی؟ زران نے صوفے پر بیٹھتے اسفن کو گھورتے ہوئے ارحام سے کہا۔ اسفن خان زران کی دھاڑ پر صوفے سے ٹیک لگائے اسے دل جلانے والی مسکراہٹ سے دیکھ رہا تھا۔ زران نے تلملاہٹ سے اسے بہت سکون دے رہی تھی، وہ اس کی عزت کا تماشا بنا چکا تھا۔ ابرش نکاح والے دن حویلی سے بھاگی، جس گاؤں کے لوگ جانتے ہوئے بھی کہنے سے ڈرتے تھے، مگر اسفن بھرے جرگے میں یہ کہہ چکا تھا کہ زران کا سرخ چہرہ اسے سکون پہنچا رہا تھا۔ زران نے اپنی محبت اور اپنی بہن کے لیے اس کے بھائی کو بے رحمانہ موت دی تھی، وہ اس سے زیادہ تکلیف زران کو پہنچانے کا ارادہ رکھتا تھا، جس نے دوستی جیسے پاکیزہ رشتے کے اعتبار کو توڑا تھا۔ یکدم اسفندیار خان کی آنکھوں میں نمی اتری تھی۔ زران خان زادہ نے اسے دھوکہ دیا ہے، اسے یقین نہیں آ رہا تھا، وہ زران خان زادہ کو درد دینا چاہتا تھا، اسے اکیلا کرنا چاہتا تھا، مگر وہ خود اکیلا محسوس کر رہا تھا۔ کوئی بھی تو نہ تھا اس کا، نہ بھائی، نہ دوست، نہ ہی محبت۔ تم نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا زران خان زادہ، مگر میں تم سے آج تمہاری سب سے قیمتی چیز چھینوں گا۔ اسفندیار خان نے اپنی سرخ آنکھوں کو بے دردی سے مسلا، اسے پورا یقین تھا جرگے کے فیصلے کا، ابرش کو اس کے نکاح میں ہی دیا جائے گا۔ چلیں جی، باقی کا ایپیسوڈ نیکسٹ میں کنٹینیو کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنے رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اور میرا سیکنڈ چینل ہے رومانٹک اردو ناولز، اس کو بھی جا کے سبسکرائب کریں۔ چلیں جی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔